अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब बेने खैरियत और आफियत से हैं। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, खैरियत और आफियत से रखे, दीन और ईमान वाली ज़िंदगी अता फरमाए, आमीन। सूरह यूसुफ आया नंबर 6 इंशाल्लाह कंटिन्यू करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन, रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। तो सूरह यूसुफ में हम कहाँ तक पहुंचे थे कि सूरह यूसुफ एक ख्वाब देखते हैं जिसको अपने अब्बा के सामने जब वो बताते हैं, यानी याकूब अलैहिस्सलाम को के सामने बयान करते हैं, तो आप क्या कहते हैं कि या बुनैया है मेरे बेटे, ना तुम अपना ये ख्वाब अपने भाइयों से शेयर करो या बताओ। फिर क्या करेंगे वो, फयकीदु लका कैदन, फिर और तुम्हारे खिलाफ जो है कोई चाल चलेंगे। इन्न शैतान लिल इंसानी अदुव्वुम मुबिन। तो हम इस बात पर बात कर रहे थे कि शैतान, ये इंसान का नफ्स तो है ही, लेकिन जहाँ शैतान ने देखी नफ्स की कमजोरी, तो वहां पर शैतान को मौका मिल जाता है। तो हमेशा जो है अल्लाह ताला से पनाह मांगते रहना चाहिए अपने खुद के नफ्स की बुराइयों से सबसे पहले तो। क्योंकि जैसे शैतान को लग रहा है कि आपको गुस्सा आने वाला है, तो वो गुस्सा अपनी तरफ से और बढ़ा देगा। आपको किसी से हसद हो रही है तो अपनी तरफ से और बढ़ा देगा। तो शुरुआत हमारे तरफ से होती है, हमारे नफ्स से, बाकी जो है शैतान अपना काम कर जाता है। तो इसलिए सबसे पहले अपने नफ्स पर हम काबू रखें, अपनी बुराइयों पर हम अल्लाह ताला से पनाह मांगे, अल्लाह ताला से बुराइयों से पनाह मांगे, अपने बुरे अखलाक से पनाह मांगे। इसकी जो दुआएं हैं, अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिन मुनकरातिल अखलाक़ि वल अमाली वल अहवाई, तो वो सारी दुआएं आप मांगा करें। अल्लाहुम्मा आती नफ्सी तक़वाहा व ज़क्किहा, वो जो दुआ है उसको मांगा करें। तो फोकस रहें कि पहले हम अपने आप को बेहतर बनाएं। हमेशा दूसरों की तरफ देखने की बजाय अपनी बुराइयों से हम जो है निजात पाने की कोशिश करें, अल्लाह ताला से पनाह मांगते रहें। और शैतान तो है ही। तो ऐसे ही जब हम अपने बारे में सोचते हैं कि शैतान, जैसे कि यहाँ पर हम समझ सकते हैं कि नफ्स की बुराई होती है, बट बाकी का जो काम होता है शैतान करता है। तो यही चीज हम सामने वाले से भी, जब कोई बुराई हो जाए ना हमारे हक में, तो उस पर हमारा ये ख्याल जाना चाहिए कि ठीक है, उसके दिल में बुराई थी मेरे लिए, लेकिन जो बहुत ज्यादा काम उस पर किसने किया है, शैतान ने किया है। तो सामने वाले को माफ करने के लिए भी कभी हमें ये चीज काम आती है कि जब हम समझते हैं कि सामने वाला भी इंसान है, कमजोर है, उसकी थोड़ी सी बुराई को देकर शैतान ने फायदा उठाया और उसे बहुत ज्यादा बुरा करने पर उकसा दिया, तो कभी वो माफी मांग ले, या कभी आपका दिल चाह रहा है कि उसे माफ करना है, तो ये वाली आयत जो है आपको फायदा देगी कि आप माफ करना चाह रहे हैं, तो आपको रोकने के लिए भी शैतान काम करेगा। सामने वाले को थोड़ा गुस्सा आया था, लेकिन बहुत ज्यादा गुस्सा उसे दिलाकर बहुत सारे बुरे अल्फाज या बुरे काम उसे करवा देता है। तो हमें एक दूसरे को माफ करते हुए एक दूसरे के साथ बेहतरीन ताल्लुक रखने के लिए जो है ये आयतें हमें मदद करती हैं। वकज़ालिका यज्तबीका रब्बुका, तो आगे याकूब अलैहिस्सलाम यूसुफ अलैहिस्सलाम को खुशखबरी दे रहे हैं कि इस तरह यज्तबी, चुनेगा आप तुम्हारा रब, वो युअल्लिमुका, अल्लिम से अल्लिमा सिखाना, सिखाएगा तुम्हें, का यानी तुम्हें, मिन तावील अहादीसी, तो अल्लाह ताला तुम्हें क्या सिखाने वाला है, तावील अहादीस, मामलात की गहराई। हालांकि इन्होंने ख्वाबों की ताबीर कहा है, लेकिन जो मामला फहमी भी होती है, इसको ओवरऑल हम ले सकते हैं। डीपर अंडरस्टैंडिंग जो कहते हैं, मामलात की दूर तक, दूर अंदेशी से काम लेना। कुछ लोगों को भी आपने देखा होगा कि बहुत ज्यादा समझदारी से काम लेते हैं मामलात के, कि इस वक्त कौन सा डिसीजन कहाँ पर इसका इफेक्ट होगा, क्या उसका अंजाम होगा। कुछ लोग बहुत अच्छे से उसकी कोशिश करते हैं कि वो बताएं, सामने वाले को भी सजेशन दे, और ऐसे लोगों से हम एडवाइजर्स भी लेते हैं। तो ये मामला फहमी है। तो ये तावील अहादीस का दोनों ही मतलब है कि ख्वाबों की भी ताबीर है, और जो मामला चल जिंदगी के जो मामलात हैं उसकी भी जो है उनकी बसीरत हासिल होती है। वह युतिम्मु निअमतहु अलैका, और मुकम्मिल करेगा, तमाम या पूरी करेगा अपनी नेमत को तुम पर।
व अला आल याकूब, और आल याकूब पर, आल याकूब यहाँ पर कौन? अम, याकूब अलैहिस्सलाम, फिर यूसुफ अलैहिस्सलाम उनके औलाद है, बिन्यामीन उनकी जो इमीडिएट औलाद है, और बाकी के जो 11 भाई हैं। ये याकूब अलैहिस्सलाम की दो बीवियां हैं, एक बीवी से यूसुफ अलैहिस्सलाम और बिन्यामीन हैं, और बाकी के जो 11 बच्चे हैं वो दूसरी बीवी से हैं। तो उस वो भी एक वजह है कि जो 11 भाई हैं सौतेले होने की वजह से भी जो है यूसुफ अलैहिस्सलाम से और बिन्यामीन से जो है हसद करते थे। क्योंकि यूसुफ अलैहिस्सलाम, एक होता है ना कि औलाद की अच्छाइयों की वजह से वालिदैन उसकी ज्यादा उससे मोहब्बत करते हैं। तो क्योंकि अब यूसुफ अलैहिस्सलाम ऑलरेडी अल्लाह ताला उन्हें चुनने वाला था, तो वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रहे होंगे अपने आदात में, अपने अखलाक में, वालिदैन के साथ अपने सुलूक, जिस तरह से वो सुलूक करते थे। तो ऑब्वियसली एक बाप के दिल में ज्यादा जगह होगी। तो उस वजह से भी जो है, और खूबसूरती में तो थे ही। तो जैसे किसी के पास कोई सलाहियतें देखते हैं तो दूसरों को जो है हसद होती है, चाहे वो अपना खुद का भाई ही क्यों ना हो। कमा अतम्माहा, तो ये अल्लाह ताला फरमा रहे, याकूब अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं। अच्छा, यहाँ से ये अल्लाह ताला का फरमान आ रहा है, वह कज़ालिका यज्तबीका रब्बुका, कि इस तरह से तुझे चुन लेगा और तुझे सिखाएगा बातों का अंजाम, और तुझ पर अपनी नेमत पूरी कर देगा, और याकूब अलैहिस्सलाम के घर वालों पर, जैसा कि उसने पूरा किया तेरे बाप दादा पर, अब वैका तुम्हारे बाप दादा पर, मिन कबलु, और इनके बाप दादा कौन थे? इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इसहाक अलैहिस्सलाम। इसहाक अलैहिस्सलाम दादा, फिर उसके वालिद इब्राहिम अलैहिस्सलाम, जैसे हम परदादा कहते हैं। इन्ना रब्बका अलीमुन हकीम, बेशक तुम्हारा रब क्या है? खूब जानने वाला है और हिकमत वाला है। जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम को नबूवत तो अता फरमा ही थी, लेकिन आपको जो है बड़ी उम्र में इस्माइल अलैहिस्सलाम और इसहाक अलैहिस्सलाम को दिया था, जो जिनकी नस्ल से जो है आगे काफी बस एक रिसालत चल रही थी। तो इस तरह से अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला को इल्म भी है और हिकमत भी है, यानी कि खूब जानता है अल्लाह ताला कि किसे क्या नेमत से नवाजना है। ऐसा नहीं हुआ देखें दुनिया में कि अल्लाह ताला ने एक रसूल को ही सारी चीजों की नेमतें दे दी, किसी को कुछ दिया तो किसी को कुछ दिया, किसी को इल्म से नवाजा, किसी को बादशाहत से नवाजा, किसी के हाथ में शिफा दी, किसी को कुछ। तो ये अल्लाह ताला खूब जानते हैं कि किससे क्या काम लेना है और किसे कौन सी, और उस जमाने में क्या एग्जैक्टली होने वाला है, और उस वक्त किस तरह के इल्म की या किस तरह की शख्सियत की वहां पर जरूरत है उन हालात को संभालने के लिए, ये अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं। तो किस कौम में किस तरह के रसूल को भेजने हैं, और किस तरह का वहां पर पैगाम भेजना है, और मौजिज़े कौन से दिखाने हैं, ये भी अल्लाह ताला खूब जानते हैं। अब जैसे कि कहा जाता है कि मूसा अलैहि सलाम के वक्त में जादू उरूज पर था, तो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहि सलाम को वो मौजिज़ा दिया जो शहर पर, जादू पर डोमिनेंट आए। और ऐसे ईसा अलैहिस्सलाम के वक्त में जो है इल्म का बहुत ज्यादा उरूज था, और स्पेशली जो मेडिकल फील्ड थी उसमें बहुत ज्यादा वो काम कर रहे थे यहूदी। अल्लाह ताला दूसरी जगह भी फरमाते हैं कि यहूदियों को, यानी कि बनी इसराइल को, अल्लाह ताला ने इल्म की बिना पर उन्हें सारी उनकी कौमों पर फजीलत दी। तो इनके अंदर बहुत ज्यादा था। इवन कुरान में भी इनकी जो लोग होते हैं उसके लिए अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं? अहबार कहकर भी एक लफ्ज आता है। अहबार का मतलब होता है, अहबर एक्चुअली इंक के लिए कहा जाता है। तो अहबार इसलिए कहा गया कि इतना लिखते इतना लिखते, यानी कि इनके अंदर बहुत ज्यादा किताबों का मुताले का शौक था। तो उससे वहां से ये लोग बहुत सारी इजादात भी जो है किया करते थे। उस वक्त जैसे कि हम इजिप्ट की सिविलाइजेशन को भी देखते हैं, या उस वक्त इवन जस्ट वो जो मम्मीज को उन्होंने जिस तरह से प्रिजर्व किया था उसको भी अगरचे देख लें, तो आज तक साइंस जो है बहुत सारी चीज़ों को समझ नहीं पाई, जबकि आज साइंस कहते हैं कि बहुत प्रोग्रेस कर रही है, बहुत डेवलपमेंट है, बहुत रिसर्चर्स कर रहे हैं, लेकिन उनके मुकाबले में साइंस आज भी जो है कुछ अचीव नहीं कर पाई। तो इतना ज्यादा उनके अंदर जो है इल्म था। तो अल्लाह ताला ने ईसा अलैहिस्सलाम को वो मोजिज़ात दिए जो उनके इल्म पर भी डोमिनेंट आ रहे थे। जैसे आप जो है अंधे को
شفا دے دیتے تھے، اور جو اسکن پرابلم تھی، جو زام کہتے ہیں، اس کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کے ہاتھ میں شفا دی تھی، اور اس کے علاوہ مردے کو آپ اللہ کے حکم سے زندہ کرتے، اور یہاں تک کہ برڈ کا ماڈل، کلے سے ماڈل بناتے اور آپ پھونکتے تو وہ زندہ ہو جاتا. تو یہ بہت سارے. تو ایسے اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت میں جو ہے زبان پر بہت عبور تھا، بہت ہائی کلاس جو آپ کہہ سکتے ہیں ان سمپل ورڈز لینگویج. اس وقت وہ تھا زبان، لٹریچر جو کہتے ہیں، تو اس پر بہت زیادہ عبور تھا کہ بہت جیسے اردو میں بھی آپ دیکھیں ایک بول چال کی اردو ہوتی ہے، ایک کتابوں میں ایک اردو ہوتی ہے، لیکن اب اقبال کی آپ اردو اٹھائیں تو بغیر ڈکشنری کے آپ نہیں سمجھ سکتے. تو ایسے ہی وہ جو نالج کا خزانہ تھا لینگویج کے اوپر، تو اس وقت جو ہے وہ تھا. تو ایسے وقت میں جو ہے قرآن کو اللہ تعالیٰ نے نازل کیا، جس میں صرف آپ دل کو ہی دیکھ لیں، ملٹیپل ورڈز دیے گئے ہیں. ایک اونٹ کو بھی لے لیں، وہاں پر بھی جو ہے ملٹیپل ورڈز دیے ہوئے ہیں. ایسے ہی گناہ کے لیے بھی آپ دیکھیں کہ ذنب آتا ہے، اسم آتا ہے سا والا. ایسے ہی ہے ہوبن کبیرہ، ہوبن. تو وہ کہاں پر کس کانٹیکسٹ میں آ رہا ہے اس کے بھی الگ الگ میننگس رہتے ہیں. حالانکہ گناہ ہم اردو میں ایک ورڈ ہے، لیکن جب عربی میں ہم جانتے ہیں تو اس ٹائپ کے گناہ کے لیے وہ ورڈ، اس ٹائپ کے گناہ کے لیے وہ ورڈ، اس طرح سے جو ہے بہت زیادہ رچ ہے عربک. تو اس طرح سے یہاں پر کہا جا رہا ہے کہ جو جیسے ابراہیم علیہ السلام کو، اسحاق علیہ السلام کو، اس سے پہلے جن کو بھی جو بھی اللہ تعالیٰ نے نعمتیں دی تھی، ایسے ہی اب یوسف علیہ السلام کی طرف بھی جو ہے نعمتیں وہ پوری کرنے والا ہے. تو آگے ہم دیکھتے ہیں کہ ہاں، یوسف علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا نعمتیں دی تھی. ایک تو وہ علم دیا تھا، اور اس کے بعد میں آپ کو اس زمین پر اقتدار بھی دیا تھا. آپ منسٹر تھے، خزانۃ حل اردہ کر، ایسے شاید ایگریکلچرل، جیسے کہ آج کہہ سکتے ہیں ایگریکلچرل منسٹر یا ٹریجرر. اس وقت کا جو بھی ڈیسٹینیشن تھا، ڈیزگنیشن تھا، وہ مقام اللہ تعالیٰ نے دیا. پھر وہاں پر آپ کے بھائی، آپ کے ابا بھی وہاں پر آ کر سیٹل ہوئے. تو اس طرح سے بہت ساری جو نعمتیں تھیں اللہ تعالیٰ نے انہیں نوازیں، جو قرآن کی اس سورے میں ہی ہمیں آگے جا کر ملتی ہیں. لقد كان في يوسف وإخوته آیات للسائلین. البتہ ہے یوسف علیہ السلام اور ان کے بھائیوں کے واقعے میں آیتن نشانیاں للسائلین، پوچھنے والوں کے لیے. یعنی کہ جیسے پوچھ رہے تھے کہ مصر جا کر کیسے سیٹل ہو گئے بنی اسرائیل، تو یہ اللہ تعالیٰ فرمائیں کہ جب یوسف علیہ السلام کا اور ان کے بھائیوں کا واقعہ آپ سنیں گے تو اس میں آپ کو آپ کے سوال کا جواب مل جائے گا. تو کیا ہوا تھا واقعہ؟ اذ قالوا لا یوسف، جب کہا، قالو سے پتا چلتا ہے کہ پلورل، بھائی کہہ رہے ہیں، لا یوسف، یوسف علیہ السلام، و اخوہ، اور اس کے بھائی، احب الی ابینا، احب، یہ سنگولر ہے اخو، جیسے کہ میں نے کہا تھا یہاں پر اخوتی جو ہے پلورل ہے. دیکھیں اخوتی بھائی، اور پلورل ہے. یہ اخی، اخی کا اخو ہو گیا، اخی یعنی کہ سنگولر. جیسے میں نے کہا تھا کہ یوسف علیہ السلام کے ایک ہی بھائی تھے، بنیامین، اپنی ماں سے، سیم مدر سے. تو یہ بھائی کہہ رہے ہیں کہ احبو، یعنی کہ یوسف اور اس کا بھائی جو ہے، احبو سپرلیٹو ڈگری ہے کہ بہت زیادہ پسندیدہ ہے، الا ابینا، ہمارے ابو کی طرف، یا ہمارے ابو کے نزدیک، یا ہمارے ابو کو جو ہے احب، زیادہ پسندیدہ ہے، زیادہ پیارا ہے، منا، ہم سے، ونحن، اور جبکہ ہم عصبتن، ایک جماعت ہے. آج کے وقت میں بھی دیکھیں جس کے زیادہ بیٹے ہوتے ہیں اس کو ہم فیل کرتے ہیں کہ اپنے آپ میں جو ہے اس کے اندر ایک روب ہے، ایک عزت ہے. تو ایسے یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم 11 بھائی کا یہ گروپ ہے، اور لیکن ابا جو ہے یوسف اور اس کے بھائی کو زیادہ پسند کرتے ہیں. جبکہ ہم 11 بھائی ہیں تو ہم زیادہ ان کے لیے بینیفیشل رہیں گے، ان کی چاہے اولڈ ایج میں ہو یا ان کی دوسرے میٹرز دیکھنے کے لیے ہے. تو ہمارے گروپ کو انہیں زیادہ پسند کرنا چاہتے ہیں کہ یہ میرے، اور آبویسلی وہ 11 بھائی آپس میں مل جل کر ہی رہتے ہوں گے. تو کیا کہہ رہے ہیں کہ اب ایک باپ کو کس طرح سے دیکھنا چاہیے، یہ دونوں میرے کیا کام آئیں گے، یہ میرے 11 بیٹے ہیں، میرے تو فلاں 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 کام آ جائیں گے. تو وہ اس طرح سے باپ کا ایک رویہ یہ
یہ ہونا چاہیے تھا کہ 11 بھائیوں کی طرف زیادہ ان کا ان کی محبت ہونی چاہیے تھی یا ان کا جھکاؤ ہونا چاہیے تھا. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ابا تو ان دونوں سے زیادہ محبت کرتے ہیں، جبکہ ہم جو ہے ایک اچھی خاصی جماعت ہیں. ان ابانا لفی دلال مبین، بے شک ہمارے ابا جو ہیں لفی دلال مبین. تو یہ دیکھیے یہ دلال گمراہی کا ہمیشہ ورڈ جیسے ہم آ، بندوں کے لیے لیتے ہیں، عام بندوں کے لیے ایک اردو میں صرف ایک ہی ورڈ آتا ہے گمراہی. ایسی بات نہیں ہے. گمراہی کا مطلب یہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ اس بات کو نہ سمجھنا. تو یہاں پر یہ یہی کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ابا جو ہے بالکل ناسمجھی سے کام لے رہے ہیں، آپ یوں کہہ سکتے ہیں صریح غلطی میں ہے. غلطی میں ہے یا بات کو صحیح سے سمجھ نہیں رہے ہیں. اقتلو یوسف، ابھی آپس میں بات کر رہے ہیں کہ اس طرح سے بات کریں کہ دیکھو ہم یوسف علیہ السلام اور اس کے بھائی سے زیادہ محبت ہے، اور جبکہ ہم سے محبت ہونی چاہیے تھی. تو ہم کیا کریں، یہ نہیں اگرچہ نکال دیں تو اس کو آپ پڑھیں گے اقتلو، کمانڈ جا رہا ہے، امر کا صیغہ، قتل کر دو یوسف، یوسف کو، اوت یا او کا مطلب یا، اوت رہو، یا کا کیا کر دو، اس کو ڈال آؤ، اردن، ارض سے اردن ہوا ہے زمین پہ، یخلو لکم وجہ، یخلو جیسے پہلے بھی تھا ورڈ آپ نے سورہ بقرہ میں پڑھا ہے، خلو، خلو یعنی کہ خالی ہو جانا. تو خالی ہو جائے گا لکم تمہارے لیے، وجہ ابیکم تمہارے ابو کا، وجہ یعنی کہ فوکس، چہرہ کا مطلب ایک ہوتا ہے انی وجہ تو وجہ، پڑھتے ہیں نا، میں نے فوکس کیا یا اپنا چہرہ کیا، مطلب کیا، میں نے اپنا ڈائریکشن یا اپنا رخ کیا. تو یہ تمہارا رخ یا تمہارا ابا کا جو فوکس ہے وہ تمہاری طرف ہو جائے گا. اب یوسف چلے جائیں گے تو پھر آبویسلی ابو کو اس کی محبت کم ہو جائے گی، تو اپنے دوسرے بھائیوں کی طرف یا اپنے دوسرے بیٹوں کی طرف ان کی محبت زیادہ ہو جائے گی. وَتَكُونُ مِن بَعْدِ قَوْمًا صَالِحِينَ، اور تم ہو جاؤ گے اس کے بعد میں، یا تم ہو جاؤ، تکونو تم ہو جاؤ اس کے بعد قومن صالحین. تو یہاں سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ قوم کا مطلب ہمیشہ یہ نہیں کہ بڑی گروپ کے لیے کہا جا رہا ہے، وہاں پر جو لوگ موجود ہوتے ہیں ان کے لیے بھی قوم کا ورڈ آتا ہے. قومن صالحین، نیک لوگ ہو جانا، یعنی کہ اب آلریڈی وہ 11 لوگ ہیں، 11 لوگ اب کھڑے ہو کر کہیں پر بات کر رہے ہیں آپس میں، کوئی ایک ایڈوائز کر رہا ہے کہ تو ایسا کرتے ہیں ہم یوسف علیہ السلام کو قتل کر دیتے ہیں یا کہیں باہر کسی دور جگہ پر چھوڑ آتے ہیں تاکہ ابو کی جو محبت ہے وہ ہمیں مل جائے. اور ایک گناہ کرنے کے بعد میں ہم کیا کریں گے، توبہ کر لیں گے، اس کے بعد میں سے ہم اچھے ہو جائیں گے، اس کے بعد میں ہم کوئی گناہ نہیں کریں گے. تو اکثر جو ہے شیطان ہمارے درمیان بھی جو ہے، یعنی ایک انسان، عام انسان کے اندر بھی یہ وسوسے ضرور ڈالتا ہے کہ بس یہ ایک جھوٹ بول دو، بس آج ہی ایک غلطی ہے. اب جیسے شادی کا ہی موقع آ گیا سمجھے کہ وہاں پر ہمارے اندر وسوسہ کیا ڈالتا ہے، بس شادی، اس ایک شادی میں نا ہم حجاب نکال دیتے ہیں. ہمارے گھر کا فنکشن ہے یا ہمارے بس یہ ایک کام ہو جائے، ہم یہاں پر آج ایک دن میوزک سن لیتے ہیں، بس آج ایک دن یہ کام کر لیتے ہیں، آج ایک دن نمازیں چھوڑ دیتے ہیں، آج ایک دن روزہ نہیں رہتے. ایون نفل روزوں کا بھی آپ دیکھ لیں کہ منڈے تھرسڈے رکھنے کی آپ کے اندر ہے، تو ہر منڈے ہر تھرسڈے آ کر شیطان آپ کو کیا کہے گا، بس آج ایک دن چھوڑ دیتے ہیں. اندر آپ کے وسوسہ یوں فیل ہوتا ہے کہ وہ آپ فیل کر رہی ہیں کہ آج ایک منڈے چھوڑ دیتے ہیں، آج ایک تھرسڈے چھوڑ دیتے ہیں. تو یہ ہمیشہ جو ہے شیطان آ کر آپ کو پہلی غلطی پہلے ہی کروانے کے لیے زیادہ اکساتا ہے. پھر انسان جب دیکھ لیتا ہے انسان شیطان کے اچھا یہ والی کمزوری اس کے اندر کام کر رہی ہے، تو پھر ہر بار وہی کمزوری لے کر آتا ہے. اچھا آج بہت ٹائرڈنیس ہو رہی ہے، میں نماز بیٹھ کر پڑھ لیتی ہوں. بس آج آپ نے اتنا سوچا کہ ہر دن جب آپ وضو کر کے آئیں گے نا، آپ کے اوپر ٹائرڈنیس ڈالے گا کہ آج بھی ٹائرڈ ہوں، میں بیٹھ کر ہی نماز پڑھتی ہوں، آج بہت تھکی ہوئی ہوں یا آج بہت کام ہے، آج کا میں نفل روزہ چھوڑ دیتی ہوں. حالانکہ وہ اس دن آپ چھوڑ دیں کام ہی زیادہ، بلکہ اس دن آپ دیکھیں گے کہ حالانکہ ویسا کوئی کام تھا نہیں، یا وہ ایسے کام تھے جو کل بھی کر سکتے تھے. تو شیطان ہمیشہ ہمارے آس پاس لگا رہتا ہے، ہمارے اندر کمزوریاں ڈال کر، ہم نے اچھائی کی لالچ دے کر بھی جو ہے ہمیں بہکاتا ہے. تو یہاں پر یہ کیا کہہ رہا ہے، یا آپس میں بات کر رہے ہیں، لیکن جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی فرما دیا ہے کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے. تو وہ کیا بتا رہا ہے کہ بس یہی ایک گناہ کر دو، اس کے بعد میں تم اپنے ابو کے اچھے بیٹے بن جاؤ، اچھے اولاد بن جاؤ. تب یہاں پر کیا آگے ہوا،
قال قائل منہم، قال کہا، قائل کہنے والا، تو اب جو کہہ رہا تھا ان میں سے ایک بولے گا، منہم ان میں سے، لا تقتلوا یوسفا، نہ تم قتل کرو یوسف کو، وَأَلْقُوهُ فی غیابت الجب، ڈال دو اسے غیابت الجب، غیابتی اندھا یا گہرا، گہرا ہی لیں آپ اس کو، جبی کنواں، یعنی کہ اب ایک جو پوری سازش سن رہا تھا اس نے فوراً سے کہا کہ نہیں نہیں آپ قتل مت کرو یوسف کو، یہ اچھا ہے نا، کیوں بڑا گناہ کرنے سے چھوٹا گناہ زیادہ بہتر ہے نا، قتل تو بہت بڑا گناہ ہو جائے گا، تو ایک کام کرتے ہیں ہم کسی گہرے کنویں میں ڈال دیتے ہیں، گہرے کنویں میں کیوں؟ کیونکہ وہاں سے واپس یوسف خود تو نکل کر آئیں گے نہیں، تو وہاں پر آگے بتا رہا ہے یلتقطہ بعد السیارتی، اسے اٹھا لے گا بعد السیارتی، سیارہ سفر کرنے والے، تو وہاں اس وقت ان لوگوں کو اچھے سے پتا تھا کہ اس وقت کے حالات کیسے رہتے تھے، کہ قافلے ادھر سے ادھر آیا جایا کرتے تھے، اور راستے میں جہاں کنواں ہوتا وہاں سے پانی نکالنے کے لیے ضرور وہ قافلہ کھڑا ہوتا، تو قافلہ کوئی اس میں اپنا جو کیا کہتے ہیں ڈول ڈالے گا، تو آبویسلی وہاں سے یوسف علیہ السلام کو باہر نکال لیں گے، تو یعنی کہ اب لیکن یوسف علیہ السلام کو کیونکہ پتا نہیں ہے کہ اس طرف آنے کا، اور اس وقت کا رواج بھی کیا تھا کہ جیسے کوئی انسان ملتا ہے اس کو اپنا غلام بنا لیتے تھے، تو یوسف علیہ السلام کے واپس یہاں آنے کے چانسز تو ہے ہی نہیں، اور ہم بھی خجل سے بچ جائیں گے، اور کوئی مسافر نکال ہی لے گا تو خیر ان کا کھانا پانی ان کی زندگی چلتی رہے گی، تو یعنی کہ کم گناہ کی طرف یہ جو ہے انہیں ایڈوائز کرتا ہے، ان کن تم فاعلین، اگرچہ تم کرنے ہی والے ہو، تو باقی تم یوسف علیہ السلام کو اپنے راستے سے ہٹانا چاہ رہے ہو، تو چلو ہم ایسا والا کر لیتے ہیں، قالو، اب فائنل ہو گیا، اس کی بات مان لی گئی، قالو، انہوں نے کہا، یا ابانا، اے ہمارے ابا، ما لکا، کوشچن ہے ماں، کیا لکا آپ کو، لا تأمنا، نہیں تأمنا، یہ تا تم کے لیے ہے، آمنا میں ماننا، نہیں آپ مانتے ہمیں یا اعتبار کرتے، اللہ یوسف، یوسف کے بارے میں، وَإِنَّا، اور بے شک، لہو، اس کے لیے، کس کے لیے؟ یوسف کے لیے، لناسہون، البتہ ناسہون، ہم خیر خواہ ہیں، شیطان بھی وہ سورہ بقرہ میں جب بات آتی ہے کس کی؟ آدم علیہ السلام کی، تو جب وہ جنت میں انہیں کھانے کے لیے اکساتا ہے تو یہی کہتا ہے کہ میں ناسی ہوں، ناسح کا ورڈ یوز کرتا ہے، یعنی کہ خیر خواہ ہوں، تو ایسے یہاں پر ایک تو جب ان کا فائنلائز ہو گیا تو اس میں کیا کہہ رہا ہے، یعنی کہ یہ لوگ کیا، اچھا یہاں ایکچولی میں یہ ورڈ کے لیے واپس آ رہی تھی، القا، کچھ ورڈس آپ کو یاد ہو جائیں اس لیے میں تھوڑا ادھر ادھر سے بھی دینے کی کوشش کرتی ہوں تاکہ اس کانٹیکسٹ سے یاد رہ کر آپ کو ورڈ یاد ہو جائے، تو موسیٰ علیہ السلام کے لیے جب لاٹھی ڈالنے کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تو کیا کہتے ہیں اللہ تعالیٰ؟ القا، القو یا القاہا، القا کا ورڈ آتا ہے، القا یعنی ڈالنا، تو وہ ورڈ یاد کرتے ہیں، اگرچہ آپ لوگوں میں سے کوئی ڈیفیکلٹ ورڈس یاد کر رہے ہیں ڈیلی بیسس پر، ایک 5 ورڈس بھی یاد کر رہے ہیں، تو انشاءاللہ آپ کو جیسے جیسے آپ آیتیں پڑھیں گے آپ کو آہستہ وہ لینگویج آپ کو امپروو ہو جائیں گے، پھر نیچے آپ کو ترجمہ دے کر پڑھنا نہیں پڑے گا، جیسے آپ آیتیں پڑھیں گے آپ کو میننگ سمجھ آ جائے گی، تو آپ کوشش کریں، میں اپنی کلاس میں یہی کوشش کر رہی ہوں کہ آپ لوگوں کو بس سن کر اٹھ کر جانا نہیں ہے، آپ کو وہ عربی سمجھ آنی چاہیے آپ کو، تو اس لیے بھی میں تھوڑا ادھر ادھر سے ہنٹ دیتی رہتی ہوں، تو چلیں ٹھیک ہے، وَإِنَّا لَهُ لَنَاصِحُونَ، تو بے شک ہم کیا ہیں؟ خیر خواہ ہیں یوسف کے، یعنی کہ کنونس کر رہے ہیں ابو کو کہ آپ نہ جانے کیوں ہمارے بات پہ بھروسہ ہی نہیں کرتے، ہم تو یوسف کے بڑے خیر خواہ ہیں، ارسلہ معانا، بھیجو اسے ہمارے ساتھ، غدن، کل، یرتع، کہ وہ کھائے، ویلعب، کھیلے کودے، وَإِنَّا، اور بے شک، لہو، اس کے، لحافظون، ہم حفاظت کرنے والے ہیں، یعنی کہ آپ ڈرے نہیں، ہم اسے کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے، یا اکثر اس پر تو ڈائریکٹ شک نہیں جائے گا، ہم یہی کہیں گے نا، بڑے بھائی کے ساتھ چھوٹے بچے کو بھی آپ بھیجنا چاہ رہے ہیں تو آپ کو کیا، نہیں آپ صحیح سے ٹیک کیئر نہیں کرو گے وہ کہیں گر پڑ جائے گا، ایکچولی ضروری نہیں کہ بھائیوں پر شک کر رہے ہیں یہاں پر، اس لیے یہ کیا کہہ رہے ہیں،
यकीन दिला रहे हैं कि नहीं आप हम पर भरोसा रखें, हम उसको टेक केयर कर लेंगे। गदा, वो बिसौमी गदिन नवैतु, आप इसमें जो रोजे की नियत करते हैं वो बिसौमी गदिन, गदन, सौम यानी कि रोजा, गदन कल का। तो ऐसे यहाँ पर गदन कल, यरता खाए, ये वो वाला खाना नहीं खाना, जस्ट जो स्नैक्स जैसे हम कहते हैं। तो इसके लिए ये वर्ड यहाँ पर कुलू का वर्ड नहीं आया, यरता का वर्ड आया है, यानी कि जो स्नैक्स टाइप है, खाएंगे पिएंगे जैसे आमतौर पर पिकनिक में खाते पीते हैं, इसलिए। और यल अब खेले कूदेगा और हम उसको टेक केयर कर लेंगे। कौला कहा, अब यहाँ पर देखें सिंगुलर, कौन कह रहे हैं? याकूब अलैहिस्सलाम कह रहे हैं, उनके वालिद कह रहे हैं। इन्नी बेशक मैं, ला यहजुनूनी, हजन से है, हजन गम को कहते हैं ना। अलबत्ता यह जुनूनी, मुझे गमगीन करता है, अंतज़हबो कि तुम ले जाओ भी उसको, व अखाफू और मैं डरता हूँ, अन याकुलहु ज़िबो कि खा जाए उसको, जिब यानी भेड़िया, व अंतुम और तुम, अनहु उससे गाफिलुन गाफिल रहो। तो क्या कह रहे हैं कि उस बात पर ही गम आ जाता है ना। देखिए जिस तरह से यहाँ पर याकूब अलैहिस्सलाम कह रहे हैं, वो सिचुएशन जो कल के दिन होने वाली है। तो कहीं ना कहीं क्योंकि रसूलों को ख्वाबों के जरिए हमेशा आगे होने वाले मामलात का एक अल्लाह ताला इशारा देते हैं। तो हो सकता है कि याकूब अलैहिस्सलाम को भी ऑलरेडी ये इशारा मिल गया था कि एक वक्त आएगा जब यूसुफ अलैहिस्सलाम इनसे बिछड़ेंगे, और जो है वहीं से उनकी जो आगे जिंदगी का जो एक कामयाबी का रास्ता निकलना है। तो ये खूब जानते थे। अब इन्हें मालूम भी हो गया था कि अब ये जो सिचुएशन शायद के बनने वाली है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम यानी कि उनके बेटे यूसुफ जाएंगे तो दोबारा ये देख नहीं पाएंगे। तो वो बात ही जो इन्हें गमज़दा कर रही थी कि अब जाएगा तो शायद यही वाला मामला होने वाला है। तो ये बता भी रहे हैं कि मुझे वो बात बहुत गमगीन कर रही है कि मैं तुम उसे ले जाओ, और मैं डरता हूँ कि क्या है कि उसे भेड़िया खा जाए और तुम उसे गाफिल हो, यानी कि तुम खेल में बिजी हो जाओ, कहीं कोई भेड़िया आकर उन्हें खा ना ले। कालू, उन्होंने कहा, लाइन अकलहु ज़िबु, अलबत्ता अगर खा ले उसे, ज़िबु भेड़िया, व नहनु जबकि उसबतुन हम एक जमात है, इन्ना बेशक इज़ल लखासिरुन उस वक्त हम खसारा, यानी कि हम बेकार हैं। यानी कि अगर आप समझ रहे हैं कि हमारे होते हुए यूसुफ अलैहिस्सलाम को भेड़िया खा लेगा, तो फिर हम इतनी बड़ी जमात रहकर हम तो गोया कि गुड फॉर नथिंग जैसे का वर्ड यूज कर सकते हैं आप, कि हम तो बिल्कुल यहाँ कह रहे हो जियाकार हैं, जियाकार ठहरे, यानी कि हमारा होना वहां पर कोई फायदा नहीं दिया। तो ये वाली बात जो है हमारे लिए खुद के लिए जो है शर्म वाली बात होगी। तो ये भरोसा दिलाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं कि आप क्या बात कर रहे हैं, हमारे होते हुए भला एक भेड़िया उसे खा लेगा, तो फिर हमारे होने का फायदा क्या हुआ। फलम्मा जहबू, फिर जब, जहबू ये प्लूरल है, गए ले गए, बिही उसको, किसको, यूसुफ अलैहिस्सलाम, यानी कि इतना जब इन्होंने भरोसा दिलाया और कहीं ना कहीं याकूब अलैहिस्सलाम को भी पता था कि ये होने वाला ही है, तो आपने उसे रोकने की कोशिश नहीं की, लेकिन आपका दिल गमगीन था। तो वलम्मा ज़हबू, तो वो ले गए यूसुफ अलैहिस्सलाम को, वह अजमाऊ और उन्होंने इत्तेफाक कर लिया, अ- अजमा कर लेना, एक हो गए, किस पर, अन यजलू हो, उस बात पर कि वो करेंगे, क्या करेंगे, फी गयाबतिल जुबी, यजलू हो, उसे यानी यूसुफ अलैहिस्सलाम को डाल देंगे, गयाबतिल जुबी गहरे कुएं में। तो जाला का मतलब भी देखिए नेक्स्ट वर्ड के तहत वो उसको आपको मीनिंग लेना पड़ता है, जैसे अखजा का हमेशा चेंज हो जाता है, तो ऐसे ही जाला यहाँ पर वो कर देंगे उसे गहरे कुएं में, ये उर्दू में हम करेंगे बना देगा उसको, जाला उसने बनाया जैसे हमने पढ़ा, तो जाला कर दिया या बना दिया उसको गहरे कुएं में आप डाल, यानी कि वो ट्रांसलेशन इस तरह से करेंगे तो वो नहीं बनेगा। तो उर्दू की जो लैंग्वेज है उसमें जैसे वर्ड को यूज करना है वैसे ही हम यूज कर सकते हैं। तो गहरे कुएं में डाल देंगे उसे, तो इस बात पर ये इन्होंने जो है इज्मा कर लिया या इत्तेफाक कर लिया। वह औहैना, और हमने वही की, औहैना इलैहि,
ہم نے وحی کی اس کی طرف، کس کی طرف؟ یوسف علیہ السلام کی طرف. یہ کس کی طرف وحی ہو رہی ہے یہ ابھی پتا نہیں چلے گا، اگلا ورڈ جو ہے ہمیں بتائے گا. لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ، کہ ضرور تم نبا سے ہی نبی، خبر دو گے انہیں، بِأَمْرِهِمْ ان کے اس کام کے بارے میں. ہاضا اس کام کا، یہ یعنی کہ جو گہرے کنویں میں ڈالیں گے، اس بات کا تم جو ہے انہیں خبر دو گے کہ تم نے میرے ساتھ اس طرح سے معاملہ کیا تھا. ہاضا یہ اس بات کی طرف بات جا رہی ہے. وہم لا یشعرون، جبکہ وہ جو ہے شعور نہیں رکھتے. یعنی کہ اللہ تعالیٰ آلریڈی یوسف علیہ السلام کو انہیں بھی یہ تسلی دے رہا ہے، یہ بھی بتا رہا ہے کہ ایک وقت آئے گا کہ جب تم انہیں ان کی اس کارنامے کو ان کے سامنے بیان کرو گے. یعنی کہ اللہ تعالیٰ انہیں بھی بتا رہے ہیں یوسف علیہ السلام کو کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، تمہارے ساتھ کوئی برا معاملہ نہیں ہوگا، بلکہ تمہارے ساتھ اچھا ہی معاملہ ہونے والا ہے، اور ایک وقت آئے گا کہ تم انہیں جتا دو گے کہ اللہ تعالیٰ نے واقعی تمہاری مدد کی تھی. اور جبکہ یہ شعور نہیں رکھتے. اب انہیں کیا لگ رہا ہے کہ بس انہوں نے ان یوسف کے ساتھ کچھ برا کر دیا، اپنے راستے سے ہٹا دیا، اب ان کی جو ہے ہماری ہی زیادہ امپورٹنس بن جائے گی. اب یہ ایک ہوتا ہے نا کہ سامنے والے کو مثال کے طور پر جیسے کہ سورہ کہف میں آتا ہے، دو شخص ہیں، ایک مالدار ہوتا ہے، ایک بغیر تھوڑا یعنی کہ غریب ہوتا ہے. تو آج تو یہ بہت اترا رہا ہوتا ہے، بتا رہا ہوتا ہے کہ میرے پاس یہ کچھ ہے، اتنے باغات ہیں، پانی ہے، ندیاں ہیں وغیرہ جو بھی ہے، میرے پاس مال ہے، لوگ بھی ہیں. لیکن نیکسٹ ڈے کیا ہو گیا تھا کہ کہیں سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک جو بھی اس کے پاس تھا وہ سارا کچھ برباد ہو گیا تھا. تو اب اس وقت اس کی سچویشن ایسی ہوگی کہ جو اس کا دوست ہے اب اس سے بہتر حالت میں ہوگا. ایک ہوتا ہے نا کہ مالدار تو تھا، بہت مالدار تھا، لیکن سارا مال ختم ہو گیا، تو جو غریب آدمی ہے وہ پھر بھی وہ بہتر حالت میں نظر آ رہا ہے. تو کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ انسان سمجھتا ہے کہ سامنے والے کو میں نیچے دکھا کر جو ہے اس وقت میں بڑا بن جاؤں، لیکن کسے معلوم کہ اللہ تعالیٰ اگلے ہی پل، اگلے ہی دن ایسا کچھ معاملہ کر دے کہ اب الٹا ہو جائے. جو آج تک سمجھ رہا تھا کہ میں ہی بہت علم جانتا ہوں، آگے والے کو اللہ تعالیٰ پتہ نہیں کب علم کے دروازے کھول دے، کب اس کے پاس اس سے زیادہ علم آ جائے. تو اس وقت انسان جب سامنے والے سے انسلٹ فیل کرتا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ تو بہتر معاملہ کرنے والا ہے. آج یہ انسان دولت پر یا علم پر یا صحت پر یا خوبصورتی پر، جس بنا پر بھی میرے اوپر یہ اللہ تعالیٰ ناز کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ تو میرے لیے بھی ایسا وقت لے کر اللہ تعالیٰ کہ مجھے اس پر جتانے کی ضرورت نہ پڑے، بلکہ وہ خود جان جائے کہ ہاں اللہ تعالیٰ نے مجھے خاص نعمتوں سے نوازا ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھ پر احسان کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھ پر فضل کیا ہے. تو یہ یہاں پر سمجھایا جا رہا ہے کہ ایک دن تو آئے گا جب تم ان پر یہ جتاؤ گے. یہاں پر ورڈ دیکھیں، بتاؤ گے نہیں آ رہا ہے، ضرور جتائے گا. وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ، جبکہ اس وقت وہ کیا ہے، بالکل اس بات کو نہیں جانتے کہ تمہارے ساتھ کیا معاملہ ہونا ہے. وَجَاءُوا أَبَاهُمْ عِشَاءً يَبْكُونَ، تو بالکل ایسے ہی ان لوگوں نے اپنے پلاننگ کے تحت کام کیا اور آئے اباہم ان کے باپ کے پاس، ایشان عشاء میں، یعنی کہ شام ہوتے ہوتے وہ گھر آئے، یبکون روتے ہوئے. قالو کہا، یا ابانا اے ہمارے ابا، بے شک انا بے شک ہم، ذہبنا ہم گئے، نستبقو سبقت سے آگے آگے نکلے، وہ ترکنا اور ہم نے چھوڑا، یوسف کو اندہ متاعنا ہمارے سامان کے پاس، فَأَكَلَهُ الذِّئْبُ تو اسے کھا لیا ذیب، بھیڑیا. جو یعقوب علیہ السلام نے اپنا ڈر بتایا تھا اسی کو یہ لوگ ریپیٹ کر رہے ہیں. وَمَا أَنْتَ بِمُؤْمِنٍ لَنَا وَلَوْ كُنَّا صَادِقِينَ، اور نہیں تم، یعنی کہ آپ یہاں کیونکہ اپنے باپ سے بات کر رہے ہیں، نہیں آپ بِمُؤْمِنٍ ماننے والے ہماری، لنا ہماری بات کو، وَلَوْ كُنَّا صَادِقِينَ اور اگرچہ ہم ہیں سچے. تو کیسا یقین دلانے کی کوشش کر رہے ہیں، ہم تو سچے ہیں لیکن آپ ہماری بات مانیں گے نہیں، پہلے سے ہی بول رہے ہیں کہ آپ ضرور ہماری بات نہیں مانیں گے. وَجَاءُوا عَلَىٰ خَمِيصِهِ اور لائے اس کی خمیس پر، اس کا جو یوسف علیہ السلام کا جو خمیس تھا
उस पर क्या लगा कर लाए, बिदम, दम खून को कहते हैं। बी ये जा के साथ जा रहा है, जा अभी ग्रामर में हमने पढ़ा है, लाना, लाए खमीस को खून लगाकर, खून के साथ, या फिर बिदमिन खून के साथ, और जाओ अला खमीस ही, ले आए खून लगाकर, कजीबिन झूठा, दमिन कजीबिन झूठा खून। ठीक है, सिफत मौसूफ है यहाँ पर। कौला कहा, याकूब अलैहिस्सलाम कह रहे हैं, बल सव्वलत बल्कि, सव्वलत बना ली है, लकुम तुम्हारे, अनफुसुकुम तुम्हारे दिलों ने, अमरन इस काम को, यानी कि जो काम तुमने किया है, तुम्हारे दिल ने उस बात को एक एक बात बना ली है। पर सब्रुन जमील, सब्रुन जमील, अम, अच्छा सब्र, वल्ला यानी कि अपने आप से कह रहे हैं, सब्रुन जमील यानी कि एक बगैर इन्हें डांटे, बगैर एक वावेला मचाए जैसे इंसान एक्चुअली उस सिचुएशन में करता है, ऐसा इन्होंने कुछ नहीं किया। क्या कहा, सब्रुन जमील, वल्लाहुल मुस्तआनु अला मा तसिफून, अल्लाह मदद चाहता हूँ इस पर जो तुम बयान करते हो। वक्त खत्म हो रहा है, इंशाल्लाह यहीं पर रुकते हैं। तो इस पर जो है याकूब अलैहिस्सलाम, क्योंकि वो खुद भी जो है तावीलात से वाकिफ थे, तो इसलिए क्या कह रहे हैं कि ये पूरा जो है तुमने बना बनाया जो पेश कर रहे हो, इस पर जो है सब्र ही करता हूँ और अल्लाह ताला से ही मदद चाहता हूँ। तो आगे वैसे ही अल्लाह ताला से मदद आती है, फिर अल्लाह ताला बाप और बेटे को एक साथ में कर देते हैं। तो बहुत अच्छी दुआ है, जब भी हमें तकलीफ पहुंचे यही अल्फाज इस्तेमाल करें, सब्रुन जमीलुन वल्लाहुल मुस्तआन, सब्रुन जमीलुन वल्लाहुल मुस्तआन। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।